बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ पॉइंट के साथ मैं हूँ इमरान रियाज़ अब्बासी। अब से थोड़ी देर पहले हमारे साथ वज़ीर तालीम चुगताई साहब मौजूद थे यहाँ पर। उनसे हमने तफसीली बात करी। तो अभी हमारे साथ इज़्ज़त माब जनाब स्पीकर गिलगित बल्तिस्तान जनाब ज़ैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो मैं आपको वेलकम करूँगा यहाँ। आप अदबी काउंसिल में आए। सर ये बताइएगा कैसा लग रहा है आपको यहाँ आकर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने चलो अपने ख़यालात लोगों को, हमारे व्यूअर्स को पेश करने के लिए एक मौका दिया, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आज की ये अदबी जो महफ़िल थी वो काबिल तारीफ़ महफ़िल थी। यहाँ पे माशाल्लाह इल्म व अदब से वाबस्ता काफ़ी लोग मौजूद थे और यहाँ पे अच्छी नशिस्त रही और अच्छे ख़यालात लोगों के सुनने को मिले और शेर व शायरी भी हुई। अच्छा सर, चूँकि बात तो बहुत लंबी हो सकती है लेकिन मुख्तसरन आपसे पूछूँगा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर के बीच में जैसा कि हमारे कुछ यहाँ पे जो मुकर्रिरीन ने उन्होंने भी थोड़ा-सा इशारतन बात करी कि दरार जो है एक पैदा की गई, या आप यूँ कहें कि लोगों के बीच में एक दरार पैदा की गई। ये किस वजह से हुआ सर? कुछ थोड़ा-सा आप तारीख़, चूँकि बहुत अच्छा लगा आपको सुनकर। फर्स्ट टाइम मैं ये कहूँगा कि आप एक अदब की महफ़िल में आपने अदबी गुफ्तगू करी और शायरी आपकी जो थी बहुत कमाल की थी। थोड़ा इस पस मंज़र पे थोड़ी-सी रोशनी डालें आप। जी, हम ये कहेंगे कि हमारे कश्मीरी भाई हमारे भाई हैं, हमारे अज़ीज़ हैं, बहनें हमारी बहनें हैं। लेकिन ये जोग्राफ़ियाई महल वक़ूअ के हवाले से न तारीख़ में कश्मीर का बल्तिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान के साथ कोई वाबस्तगी मिलती है। और लेकिन और ये भी एक बात है, अगर कश्मीरी भाई हमें अपना हिस्सा समझते हैं, भाई समझते हैं, तो जब भी हमें कोई हुकूक देने की बात होती है तो उन्हें जो है परेशानी होती है। ये समझ में ना आने वाली बात है। एक तरफ वो कहते हैं कि कश्मीर का हिस्सा है गिलगित बल्तिस्तान, और दूसरी तरफ जब गिलगित बल्तिस्तान को कोई हक़ दिया जाता है तो कोई इशारा मिलते ही उनको जो है थोड़ी-सी परेशानी होती है। ये ना समझ में ना आने वाली बात है। तो दूसरी बात ये है कि हमें अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदाद थी, उस करारदाद के तहत गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को कश्मीर के साथ इस्तिस्वाब राय के लिए रिज़र्व रखा गया है। जब भी कोई इस्तिस्वाब राय का वक्त आएगा, दिन आएगा, तो हम कश्मीरियों का साथ देंगे। इस हद तक हमारे साथ कश्मीरियों की वाबस्तगी है और हम अपनी उस बात पर कायम भी है, अब भी कायम हैं। जी, जी। मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं, चूँकि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों, जो मैं आपकी बात से समझा हूँ, एक तो महरूमी बहुत ज़्यादा है। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को जिस तरह से हकूक़ मिलने चाहिए थे, वो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने नहीं दिए। ये बड़ी अहम बात जो है वो आपने करी। लेकिन क्या तारीख़ी तौर पर जिस तरह आपने बात करी, आपने यूएनओ की करारदाद की बात करी, यूएनओ की करारदाद की रोशनी में क्या गिलगित बल्तिस्तान अभी जिस तरह आप कह रहे हैं कि इस्तिस्वाब राय होगा, क्या अभी वो कश्मीर का हिस्सा नहीं है? मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ, कश्मीर का हिस्सा अगर हमें बनाना चाहते हैं कश्मीर वाले, तो उनको ये कहना चाहिए, हमारी आवाज़ से पहले वो कहें यार हमें तो एक आइनी एक सेटअप दिया है, हमारा सदर है, हमारा वज़ीर-ए-आज़म है, ऐसा ही सेटअप गिलगित बल्तिस्तान को भी दिया जाए या गिलगित बल्तिस्तान को सूबा दिया जाए। ये आवाज़ हमारी आवाज़ में मिलाने के बजाय जब भी हमें कोई ऐसी ऑफ़र नज़र आती है कहीं से कि हमें कौमी धारे में शामिल किया जाएगा या हमें वो हुकूक दिए जाएंगे जिनका हम एक अरसे से मुतालबा करते आ रहे हैं, तो कश्मीरी भाइयों को चाहिए हमारी आवाज़ में आवाज़ मिला लें, फिर वो कहें कि ये हमारा हिस्सा है, हमारे जो है ना हम ख्याल हैं। अच्छा ये बताएँ, अच्छा इससे जो कश्मीरी लीडरशिप से मेरी बात होती है, वो ये कहते हैं कि अगर गिलगित बल्तिस्तान को अलग से सूबा बना दिया जाए, जिस तरह एक अबूरी सेटअप बना दिया गया है, आप उसके स्पीकर भी हैं, वो कहते हैं कि कश्मीर काज़ के ऊपर इसका बहुत मनफ़ी असर पड़ेगा। क्या इससे कोई वाक़ई कोई फ़र्क पड़ता है? ये तो हमारी खुद समझ में ना आने वाली बात है। अगर हमें आइन का हिस्सा बना लें, हमें कौमी धारे में शामिल किया जाए तो किस तरह से उन पर असर पड़ेगा? क्या असर पड़ेगा? मुझे ज़रा वो समझा देना। अच्छा, वो इस तरह कहते हैं कि जो जिस तरह आपने देखा होगा 2019 में नरेंद्र मोदी ने एक फ़ैसला किया था कि मक़बूज़ा कश्मीर के अंदर, जो आपने देखा होगा जो फ़ैसला किया कि मक़बूज़ा कश्मीर जो है पूरा इंडिया का हिस्सा है। वो कह रहे हैं कि बंदरबांट हो जाएगी, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर जो ये पाकिस्तान के हिस्से में आ जाएगा, मक़बूज़ा कश्मीर हमसे जुदा हो जाएगा। वो इसलिए कहते हैं कि अगर गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना दिया गया तो यूएनओ की करारदाद की एक तो नफ़ी होगी और दूसरा इंडिया ये कहेगा कि हमने जो मक़बूज़ा कश्मीर के साथ किया है, लोगों के साथ किया है, वो एक उनका राइट था, वो ठीक है। नहीं, यही तो अफ़सोस है। मैं आपको बता दूँ,
ہم ایک عرصے سے یعنی کہ میں نے پہلے عرض کیا نا، دنیا میں مختلف جگہوں پر تحریکیں چل رہی ہیں، علیحدگی کی تحریکیں۔ ہم واحد قوم ہے جو علیحدگی نہیں چاہتے ہیں، ہم کہتے ہیں یار ہمیں پاکستانی تسلیم کر لو۔ ایک طرف انڈیا کا مضبوط سٹانس ہے، وہ کہتا ہے کہ بھائی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہمارا اٹوٹ انگ ہے، وہ کہتا ہے یہ ہمارا ہے، ہمیں دے دو، ہماری یعنی کہ ہمارے آزاد کشمیر پر، مقبوضہ وہ جموں و کشمیر پر اور گلگت بلتستان پر پاکستان نے تسلط کیا ہوا ہے، ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے، یہ ہمارا ہے، اس کو آزاد کرو۔ ان کا یہ سٹانس ہماری یعنی ہماری گورنمنٹ جو بھی آتی ہے کہتے ہیں ہمیں کہتے ہیں کہ یار یہ متنازع ہے، تو یہ جب خود متنازع ٹھہراتے ہیں اور کشمیری بھائی کہتے ہیں یہ ہمارا حصہ ہے، اس وقت جب ہمارے آئینی حق کی بات آتی ہے تو ان کو سب سے پہلے ہماری آواز میں آواز ملانا چاہیے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اچھا، ابھی آپ کشمیری لیڈرشپ سے کیا چاہتے ہیں؟ مطلب یہ ہے کہ گلگت بلتستان اور کشمیر کے لوگ ایک ساتھ کیسے ہو سکتے ہیں؟ مختصراً اگر آپ اس بات کا جواب دے دیں۔ نہیں، مختصراً یہ ہے نا، اگر گلگت بلتستان کو اگر حصہ بنانا ہے تو چلو آزاد کشمیر کے ساتھ ہمیں منسلک کر لیں، صدر ہمارے گلگت بلتستان سے ہو، وزیر اعظم آزاد کشمیر سے ہو، ٹھیک ہے جی، اسپیکر گلگت بلتستان سے ہو، ڈپٹی اسپیکر آزاد کشمیر سے ہو، اس طرح کر کے برابر کر کے ہمیں حصہ بنا لیں اور اس سیٹ اپ کو بنانے کے لیے آواز اٹھا لیں۔ بہت شکریہ اس حوالے سے۔ اچھا، آپ سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ بلدیاتی الیکشن ہوئے KPK کے اندر، پیپلز پارٹی آپ کو چیلنج کر رہی ہے کہ آپ گلگت بلتستان کے اندر بلدیاتی الیکشن کروا کے دکھائیں، پھر آپ کو پتہ چلے کہ آپ کس پانی میں۔ کیا PTI کی لیڈرشپ وہاں پہ بلدیاتی الیکشن کروائے گی؟ میں آپ کو عرض کروں نا، بلدیاتی الیکشنز عام طور پر ایک لحاظ سے گیم ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کچھ ٹیکنیکل خرابیاں بھی ہوئی ہوں گی، وہ تو وہی لوگ جانتے ہیں جنہوں نے الیکشن میں باقاعدہ فزیکلی انہوں نے حصہ لیا، وہ اچھا جی کمپین چلایا، مطلب ان کو اچھی طرح سے پتہ ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ابھی یہاں پہ اگر تھوڑی سی ناکامی ہوئی ہے تو اس کی اندرونی وجوہات کا مجھے علم نہیں ہے، کیونکہ میں تو گلگت بلتستان میں رہتا ہوں، آپ کو پتہ ہے، ہمیں تو آپ کو پتہ ہے آزاد کشمیر میں کیا ہوتا ہے، گلگت بلتستان میں پتہ نہیں چلتا ہے، تو ان کے کچھ اندرونی معاملات ہوں گے جس کی وجہ سے ٹیکنیکل غلطیاں ہوئی ہوں گی، ادروائز پبلک تو آج بھی PTI کے ساتھ ہے اور پبلک PTI سے بہت خوش ہے۔ جی، مطلب یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں خوش ہے۔ سر، یہ آپ سے جاننا چاہوں گا، آج چونکہ 2022 کا پہلا دن ہے اور پہلے ہی دن آپ کی حکومت نے پیٹرول جو ہے وہ ایک دم سے مہنگا کر دیا، پبلک سر خوش کیسے ہوگی؟ دیکھیں یہ جو کچھ ہو رہا ہے نا، وہ گزشتہ حکومتوں کی مہربانیاں ہیں اور بھگتنا ہماری حکومت کو پڑ رہی ہے۔ ہماری حکومت پاکستان کو مستحکم کرنا چاہتی ہے اور اس کو پاؤں پہ کھڑا کرنا چاہتی ہے، لیکن گزشتہ کئی دہائیوں کی جو خامیاں ہیں اس کو فل کرتے ہوئے اس کو ٹائم لگے گا، اور یہ سارے بحران جو انہوں نے ورثے میں ادھر چھوڑا ہے وہ ہماری حکومت کے گلے پڑ گئے ہوئے ہیں۔ جی جی، یہ اس وجہ سے مہنگائی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پچھلی حکومت جو ہے اس وجہ سے۔ اچھا، گلگت بلتستان کی عوام جو ہے اس آپ سے بہت ساری امیدیں لگائی بیٹھی ہے، گلگت بلتستان کے لیے PTI کیا منفرد کرے گی؟ کیا مختلف کرنے کا ارادہ ہے گلگت بلتستان میں PTI کی حکومت کا؟ گلگت بلتستان کو PTI نے ابھی کر کے دکھایا ہے الحمدللہ۔ 375 ارب روپے کا جو خطیر رقم کا جو پیکیج دیا اس دفعہ، وہ آج کی تاریخ میں، آج سے اس سے پہلے تاریخ میں کہیں مثال نہیں ملتی ہے کہ اتنے خطیر رقم ہمیں ملی ہو۔ یہ PTI کا مرہون منت ہے، اور جگہ جگہ اسکیموں کی جال بچھ رہی ہیں، اربوں میں اسکیمیں جا رہی ہیں، تو الحمدللہ PTI سے تو ہماری قوم، ہماری عوام بہت خوش ہے۔ اچھا سر، آپ کہہ رہے خوش سے، اس کا فیصلہ تو بلدیاتی الیکشن میں بھی ہو جائے گا۔ آخر میں چونکہ آپ شاعر بہت اچھے ہیں، مجھے آپ کی شاعری جو ہے آپ بہت زیادہ اچھی لگی، کچھ ہمیں بھی سنائیں، تھوڑا سا نیوز پوائنٹ کے جو ناظرین ہیں ان کو آپ اگر کچھ کشمیر کے حوالے سے سنانا چاہیں، یا پھر اوائل دور کی آپ کی جو لگتا ہے ایسے ہے کہ کہیں کچھ ہوا ہے کہ آپ نے شاعری شروع کی ہے، کیا اس بات پہ کچھ صداقت ہے؟ میں نے آپ کو عرض کیا نا، میں یعنی کہ کالج لائف میں جو ہم شاعری کرتے تھے وہ ایک بے مقصد رومانیت سے بھرپور وہ نوجوانی کے دور تھے، اس وقت کی شاعری، جیسے کہ میں نے پہلے مشاعرے میں بھی عرض کیا، میں نے کہا کہ سب حسینوں میں حسین لگتی ہو، حور فردوس سے بری لگتی ہو، آ گئی ہو کسی سیارے سے، اپنی دنیا کی نہیں لگتی ہو۔ مطلب اس قسم کی شاعری ہوتی تھی، اب کوشش کر رہے ہیں کہ بامقصد شاعری ہو۔ اب میں دو چار شعر آپ کو اس حوالے سے بھی سناتا ہوں۔
کٹ کے سر چڑھ کے نہ بولیں گے جو سر والے بھی، کٹ کے سر چڑھ کے نہ بولیں گے جو سر والے بھی، اب کے برچھی نہیں کھائیں گے جگر والے بھی، اور شوق رفعت میری اوقات کے اندر رہنا، شوق رفعت میری اوقات کے اندر رہنا، حد سے باہر نہیں اڑ سکتے ہیں پر والے بھی، اور سانس جب تک چلے تم یاد کیا کر مجھ کو، موت کے بعد بھلا دیتے ہیں گھر والے بھی۔ واہ بہت خوب۔ اور کشمیر آپ نے ایک وہ لائن تھوڑی سی آپ اگر سناتے، آپ نے کہا تھا کہ ہم کشمیر کیسے حاصل کر سکتے ہیں، اس حوالے سے آپ نے جو 2 لائنیں پڑھی تھی وہ اگر سناتے۔ نہ تیر نہ شمشیر سے کشمیر ملے گا، نہ تیر نہ شمشیر سے کشمیر ملے گا، نہ ہاتھ کی زنجیر سے کشمیر ملے گا، آزادی کشمیر لہو مانگ رہی ہے، اب اسوہ شبیر سے کشمیر ملے گا۔ بہت شکریہ سر وقت دینے کے لیے۔ نیوز پوائنٹ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں ٹائم دیا، بہت شکریہ سر۔ تھینک یو، بہت بہت شکریہ۔ اچھا اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے یعنی کہ عمران ریاض عباسی کو دیجیے اجازت، اپنا فیڈ بیک جو ہے وہ ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔